خواتین و حضرات میرے ساتھ موجود ہیں, بلکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, بار بار کہہ رہا ہوں میرے ساتھ, ہمارے ساتھ موجود ہیں جنریٹر والا بالر یعنی کہ حسن علی اور ایک بیچارہ معصوم سادہ سا بالر, لیکن بالر بڑا خطرناک ہے, شاداب خان. بھائیوں پہلے جنریٹر والے بابا آپ سے پوچھ رہا ہوں, یہ کیا ہوتا ہے؟ پہلی بات یہ کہ یہ معصوم کہاں سے لگا آپ کا؟ بہت زیادہ معصوم, یہ پروپیگنڈا. میں پروپیگنڈا, چلے ٹھیک ہے. ایکچولی یہ جنریٹر نہیں ہے, یہ ایک طرح کا بمب ہے جو بیٹسمین کو آؤٹ کرنے کے بعد اس پہ پھٹ جاتا ہے. اچھا بیٹس مین آؤٹ ہوا تو یہ یہ کیا, یہ پن نکلا؟ ہاں پن نکلی لائک گرینیڈ کی طرح. اچھا تھرڈ میچ میں کیا پلان ہے بھائی کا؟ تھرڈ میچ میں یہی پلان ہے کہ اگر کھیلا تو تین چار دفعہ تو بم اڑاؤں گا. تین چار کس کس کون کون نشانے پہ؟ دیکھیں بڑی اچھی ٹیم ہے ورلڈ 11 کی, اور کوشش کروں گا کہ جو بھی بیٹس مین آؤٹ ہو سکے ان کو, لیکن ہاشم بھائی ابھی بھی خوشی ہوگی ان کو آؤٹ کرنے میں. کوئی ورک آؤٹ کیا ہوا ان کے اوپر؟ ہاں جی بالکل بالکل پلان کیا ہوا ہے, پہلے میچ میں بھی کیا ہوا تھا لیکن انفارچونیٹلی وہاں پہ کامیاب نہیں ہو سکے, لیکن ان شاء اللہ کوشش کریں گے تیسرا میچ اچھا بیک باؤنس کریں اور میچ جیتے بھی سیریز بھی جیتیں ان شاء اللہ. آتے ہیں اپنے بیبے بھائی کی طرف, معصوم تر معصوم معصوم والی شکل بنائی ہے یہ معصوم بھائی, میرے میں کہہ رہا ہوں کوئی مانتا نہیں. معصوم بھائی بدری آئے, بدری آئے, بدری نے تو آ کے پچھلے میچ میں پچھلے میچ میں مطلب پوری انہوں نے بیٹنگ آرڈر اڑا دیا. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آپ میں بدری والی صلاحیت ہے کہ آپ بھی ان کا بیٹنگ آرڈر اڑا سکتے ہیں؟ نہیں, ہر بالر کی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے, میری اپنی ہوتی ہے, تو میری کوشش ہوگی کہ اگلے میچ میں اچھا پرفارم کروں, ٹیم کو جتاؤں. کوشش تو ہر ایک کی یہی ہوتی ہے, اب ظاہر ہے کوئی اس طرح تو نہیں کہلتا ہوتا نا کہ نہیں جی میری کوشش ہے کہ نام آ جائیں, ایسا تو نہیں ہوتا. لیکن آپ کا پلان کیا ہے؟ پلاننگ یہی ہے کہ میں ایز اے وکٹ کا بالر کھیلتا ہوں, تو اس میں تین چار بار آؤٹ, تین چار بیٹس مینوں کو آؤٹ کروں اور پاکستان جیت میں ہم خدا ادا. نشانے پہ کون ہے؟ جی تقریباً سارے بیٹس مین اچھے ہیں, تو کوشش کروں گا جدھر ٹیم کو ضرورت ہو جس بیٹس مین کی تو اس بیٹس مین کا آؤٹ کروں. پکا ہو گیا. تھینک یو سر, تھینک یو ویری مچ.